یہ زمین اللہ کی ہے، اس میں اللہ کے قانون کے سوا جو اپنا قانون چلوائے گا وہ باغی ہے. بات سیدھی سیدھی، کسے باشر، چاہے اس کا نام کچھ بھی ہو، چاہے وہ 100% مسلمانوں کی قوم ہو، لیکن اگر وہ اللہ کی شریعت کو نافذ نہیں کر رہے، اپنے من سے بنایا ہوا کوئی قانون نافذ کر رہے ہیں، تو وہی باغی ہیں. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. ہے کہ نہیں؟ جو فیصلے نہیں کرتے اللہ کے اتاری ہوئی شریعت کے مطابق، وہی کافر، وہی فاسق، وہی ظالم. اور ظالم کا لفظ قرآن میں بالعموم آتا ہے مشرک کے لیے. شرک اور کسے کہتے ہیں؟ توحید یہ ہے کہ ان الحکم الا للہ، حاکمیت صرف اللہ کے لیے. والباقي من اهلنا يا اول اشي من فتح يجي يحجون عنا.